द 10 पिलर्स ऑफ वेल्थ, जिसे लिखा है एलेक्स बेकर ने। किताब का नाम जानकर आप समझ चुके होंगे कि आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं। आमतौर पर ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं कि जल्दी अमीर बनने के लिए उन्हें कोई लॉटरी जीतनी पड़ेगी या फिर वही अमीर बन सकता है जो टैलेंटेड है। लेकिन सच तो ये है कि लक और टैलेंट उतना मैटर नहीं करता अमीर बनने के लिए जितना आप सोचते हैं, बल्कि ये डिपेंड करता है आपके बिलीव्स और आपके एटीट्यूड पर, यानी कि आपके देखने के नज़रिए पर। आज की समरी से आप सीखेंगे कि कैसे आप 9 से लेकर 5 बजे की जॉब से छुटकारा पाकर अपने लिए एक बिजनेस खड़ा कर सकते हैं, और कैसे आप अपने लिए एक ऐसा सिस्टम बना सकते हैं जो आपके लिए पैसा बनाता रहे। साथ ही आप ये भी सीखेंगे कि कैसे आप रिच माइंडसेट को डेवलप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले चैप्टर से। चैप्टर 1, रिजेक्ट गेटिंग रिच स्लो। पिलर 1, देयर आर 2 वेज टू बिकम रिच। पहला तेजी से, दूसरा आहिस्ता आहिस्ता। आहिस्ता अमीर बनने का मतलब है कहीं पे जॉब करना, जिसे ऑथर गलत कहते हैं 2 वजहों से। फर्स्ट, इसमें फाइनेंशियल रिस्क होता है। सेकंड, इसमें क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी नहीं होती। जॉब में आपको हर दिन 10 से 12 घंटे देने पड़ते हैं, जिसका मतलब है आपको लाइफ के 30 या 40 साल काम करते हुए गुजारने हैं। तब जाके आप कम्प्लीटली अमीर बन सकते हैं। और इस तरह अमीर बनना इन चीज़ों पर डिपेंड करता है। अगर आप रिटायरमेंट तक जिंदा रहे, अगर आपको नौकरी से ना निकाला जाए, अगर वो कंपनी बंद ना हो, अगर सरकार का कोई डिसीजन आपकी नौकरी पर इफेक्ट ना करे। नौकरी करते हुए अमीर बनने का मतलब ये भी है कि आपको गवर्नमेंट और कंपनी पे डिपेंड रहना होगा, और इन दोनों ही चीज़ों पर आपका कंट्रोल नहीं है। तो जब आपका लक और कंट्रोल दूसरे लोगों के हाथ में होगा, तो क्या आहिस्ता अमीर बनने का डिसीजन सही है? बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए अब जानते हैं तेजी से अमीर बनने के बारे में। क्या आपको पता है नौकरी करते हुए आपका कितना फ्री टाइम वेस्ट हो जाता है? अराउंड 70%। ऑथर कहते हैं जल्दी अमीर बनना और खुद का बिजनेस करना ज़्यादा सेफ होता है। पर अब सवाल आता है कैसे? इमेजिन करें आप एक जॉब करते हैं जिससे आप अपनी बेसिक ज़रूरतें पूरे करते हैं, और जो आपका फ्री टाइम बचता है उसमें आप बिजनेस करने की कोशिश करते हैं। ऐसी सिचुएशन में 2 चीज़ें पॉसिबल है। पहला, अगर आप अपने बिजनेस में फेल हो जाते हैं और दोबारा कोशिश करेंगे, तो ऐसे में आपके लिए रिस्क क्या है? क्योंकि जब तक आप अपने बिजनेस में सक्सेसफुल होकर अमीर बन जाएंगे, तब तक आपकी सारी बेसिक ज़रूरतें आपकी नौकरी से पूरे होते रहेंगे। दूसरा, आप अपने बिजनेस में सक्सेसफुल हो सकते हैं एंड रिटायर आफ्टर बिकमिंग रिच। चैप्टर 2, सेपरेट टाइम फ्रॉम मनी। सेकंड पिलर। अब आपके दिमाग में एक सवाल होगा, अगर आहिस्ता अमीर बनने का ऑप्शन सही नहीं है तो जल्दी अमीर बनने का रास्ता क्या है? इसका जवाब है आप अपने टाइम को स्प्लिट कर दें, क्योंकि टाइम कीमती और लिमिटेड है, और हर किसी के पास दिन में 24 घंटे ही होते हैं, चाहे वो अमीर हो या गरीब। इसलिए सबसे अच्छा रास्ता है कि एक ऐसा सिस्टम बनाया जाए जो आपके बिना भी आपके लिए पैसा बनाता रहे। दिस सिस्टम इज टू फ्रॉम अ कंपनी। कंपनी पैसा बनाने की एक ऐसी मशीन है जो बिना आपके मौजूदगी के भी आपके लिए पैसा बनाता है। अमेज़न का ओनर जेफ बेजोस दुनिया के अमीर लोगों में से एक इसीलिए है क्योंकि 1.3 मिलियन से भी ज्यादा लोग दिन भर उसे अमीर बनाने के लिए काम करते हैं। अगर आप भी एक ऐसी कंपनी बनाना चाहते हैं जो बिना आपके मौजूदगी के आपके लिए पैसा बनाता रहे, तो इन 4 सवालों का जवाब यस होना चाहिए। क्या यह बिजनेस बिना आपके प्रेजेंस आपके लिए पैसा बना सकता है? क्या इस मनी मेकिंग प्रोसेस को दूसरे लोगों या मशीनों के जरिए ऑटोमेटिक किया जा सकता है? अगर आपका बिजनेस सक्सेसफुल हो जाता है तो क्या इसे चलाने के लिए आप किसी दूसरे को ट्रेन कर सकते हैं? क्या आप बिना अपनी इन्वॉल्वमेंट बढ़ाए अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं? अगर इन 4 सवालों का जवाब हाँ है, तो आप एक ऐसी कंपनी बना सकते हैं जो बिना आपके टाइम और प्रेजेंस के बावजूद भी आपके लिए पैसा बनाता रहेगा। चैप्टर 3, एक्सेप्ट दैट यू मस्ट बी बेटर देन एवरीवन एल्स। तीसरा पिलर। अगर आप ऐसा सोचना शुरू कर दें कि आप आगे नहीं बढ़ सकते, तो आप सच में आगे नहीं बढ़ेंगे। इसके बदले आपको अपने अंदर ये विश्वास जगाना होगा कि आप ग्रेट हैं और आप दूसरों से अच्छा कर सकते हैं। अपने आप को बेस्ट समझना बुरा नहीं है, क्योंकि इसके पीछे एक सिस्टम काम करता है विच इज कॉल्ड द बार सिस्टम। बार सिस्टम का मतलब है बिलीफ, एक्शन और रिजल्ट। हमें रिजल्ट तभी मिलते हैं जब हम एक्शन लेते हैं, और हमारे एक्शन हमारे बिलीफ्स पर डिपेंड करता है। इसीलिए जब हमें विश्वास होता है कि मैं कोई काम कर सकता हूँ, तभी हम उस काम को करना शुरू कर देते हैं, और इसके बाद ही हमें रिजल्ट्स मिलते हैं। तो लाइफ में आगे बढ़ने के लिए आपको अपने आप को बेस्ट मानना होगा और खुद पर भरोसा करना होगा। हम में से ज्यादातर लोग यही सुनते हुए बड़े होते हैं कि पैसा कमाना बहुत ही मुश्किल काम है और अमीर बनना इससे भी ज्यादा मुश्किल। जब हम इस तरह के बातों को सुनते हैं तो वो बहुत गहराई तक हमारे माइंड में बैठ जाते हैं, जिससे ये हमारा बिलीव बन जाता है। और इस वजह से जब आप इस बिलीव के साथ अमीर बनने की कोशिश करते हैं, तो आप कोई काम शुरू करने से पहले ही रुक जाते हैं, क्योंकि आपके माइंड में ये बिलीव है कि ऐसा मुश्किल है, ये नहीं हो सकता, या अगर आप कोशिश भी करते हैं तो आप अपना 100% नहीं देते। चैप्टर 4, एवरी लिटिल थिंग इज 100% योर फॉल्ट। चौथा फिलर।
آپ کے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کی 100% ریسپانسبلٹی آپ کو خود ہی لینی چاہیے۔ جب آپ ایسا ماننا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ آپ کا فالٹ ہے، آپ کی ریسپانسبلٹی ہے، تو آپ اسے کنٹرول کرنے لگتے ہیں۔ عام طور پر جب ہمارے ساتھ کچھ غلط ہوتا ہے تو ہم اس کا قصور دوسرے لوگوں پر ڈال دیتے ہیں، بٹ دس از اے ویری رانگ اپروچ۔ جب آپ اپنی غلطی نہیں مانتے تو آپ کبھی اسے سدھار نہیں سکتے۔ جو انسان اپنی ریسپانسبلٹی خود نہیں لیتا وہ کبھی ملٹی ملین ڈالر کمپنی نہیں بنا سکتا۔ ایک بزنس مین کی کمپنی میں جب بھی کچھ غلط ہوتا ہے تو غلطی کسی کی بھی ہو، اگر وہ اس کی ریسپانسبلٹی خود نہیں لے گا تو نقصان اسی کا ہوگا اور اسی کو اٹھانا پڑے گا۔ دوسروں کو بلیم کرنے سے کوئی بھی سچویشن سالو نہیں ہوتی۔ چیپٹر 5 اڈاپٹ این ایبنڈینس مائنڈ سیٹ۔ 5واں فلر، ایبنڈینس مائنڈ سیٹ آپ کو گرو کرنے میں مدد کرتا ہے اور سکیرسٹی مائنڈ سیٹ آپ کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کرتا ہے۔ اکثر آپ یہ سنتے ہوں گے کہ دنیا میں پیسوں کی کمی ہے، لیکن دنیا میں پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہے، دنیا میں ڈھیر سارے پیسے ہیں۔ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا میں نہیں ہے۔ آپ کو اس پر دھیان نہیں دینا چاہیے کہ آپ کے پاس کیا ہے کیا نہیں ہے، بلکہ آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کے پاس کیا ہو سکتا ہے، کیا آ سکتا ہے۔ مانا اپنے پاس پیسے نہیں ہے، لیکن جب ہم ایبنڈینس مائنڈ سیٹ کو ڈیولپ کرتے ہیں تو ہمیں پیسے کمانے کے بہت سارے راستے نظر آنے لگتے ہیں، بس ہمیں آگے بڑھنے اور اسے حاصل کرنے کا جگر ہونا چاہیے۔ چیپٹر 6 فارگیٹنگ واٹ اف اینڈ فوکسنگ آن واٹ از۔ چھٹا پلر، زیادہ تر لوگ صرف پلان ہی کرتے ہیں، کبھی ایکشن نہیں لیتے۔ اور لائف میں کچھ کرنے کے لیے پلاننگ کے بعد آپ کا ایکشن لینا ضروری ہے۔ شاید آپ اسی لیے ایکشن نہیں لے پاتے کیونکہ آپ پرفیکشن پیرالائسس میں پھنس جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے آپ انتظار کرتے ہیں سب کچھ پرفیکٹ ہونے کا، لیکن ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اگر آپ کو شک ہے تو اپنی لائف کو چھوڑ کر دوسروں کی لائف میں جھانکیے، کسی کی بھی لائف پرفیکٹ نہیں ہوتی۔ جو انسان سب کچھ پرفیکٹ ہونے کا انتظار کرتا ہے وہ کبھی ایکشن نہیں لے پاتا۔ جب آپ کبھی ایکشن لیں گے تو اس میں غلطیاں ہونا لازمی ہے۔ سکسیس کبھی بھی بنا غلطی کیے حاصل نہیں کی جاتی۔ چیپٹر 7 میپ آؤٹ ایکشنز دیٹ اچیو گولز۔ 7واں پلر، اگر آپ امیزون کی ہسٹری جانتے ہیں تو آپ کو پتا ہوگا کہ ایک پروفیٹیبل کمپنی بنانے میں امیزون کو کتنا سمے لگا۔ ایسا اسی لیے ہوا کیونکہ دنیا کی سب سے بڑی کمپنی بننے میں انہیں ایک ایک سٹیپ لینا پڑا، اور اس وجہ سے آج امیزون اتنی بڑی کمپنی بن پائی۔ اسی طرح آپ کو بھی اپنا گول سٹیپ بائی سٹیپ اچیو کرنا ہوگا۔ عام لوگ عام طور پر شارٹ ٹرم گول رکھتے ہیں اور زیادہ تر دیکھا گیا کہ وہ انہیں اچیو بھی کر لیتے ہیں، لیکن وہ اپنے گول کو اچیو کرنے کے بعد بھی جہاں تھے وہیں رہ جاتے ہیں کیونکہ ان کا گول بہت ہی چھوٹا ہوتا ہے۔ ایکچولی آپ جتنا سوچتے ہیں اس سے کہیں گنا آسان ہوتا ہے اپنے گول کو حاصل کرنا، پر اگر اتنا ہی آسان ہے تو لوگ حاصل کیوں نہیں کر پاتے؟ کیونکہ وہ اپنے گول کو دیکھتے ہیں اور اس سے پہنچنے والی پروسیس کو اگنور کرتے ہیں۔ امیر لوگ اس لیے امیر بن پاتے ہیں کیونکہ وہ چھوٹے چھوٹے سٹیپ دیکھتے ہیں اور انہی پر کام کرتے ہیں، نہ کہ وہ باقی لوگوں کی طرح چھلانگ لگانے کی سوچتے ہیں۔ آپ جتنا اپنے گول کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرتے ہیں وہ اتنا ہی آسان ہو جاتا ہے حاصل کرنا۔ چیپٹر 8 فوکس سولely on what gets you paid۔ پلر 8، امیجن دیٹ اگر آپ کو ہر 1 کلومیٹر دوڑنے پر 1000 دیے جائے تو کیا آپ اپنا زیادہ تر ٹائم کوکنگ، شاپنگ، واچنگ ٹی وی یا موبائل دیکھنے میں گزار دیں گے؟ Obviously you will not do this۔ ان سب کاموں کے لیے آپ کسی اور کو رکھیں گے تاکہ آپ اس کام پر زیادہ فوکس کر پائے جس کے آپ کو پیسے ملتے ہیں، which is running۔ اسی طرح جب آپ کوئی بزنس شروع کرتے ہیں تو آپ ہفتے میں 40 to 80 آور سے زیادہ انویسٹ نہیں کر سکتے، اسی لیے کمپنی ان لوگوں کو ہائر کرتی ہے جو ان کاموں کو کر سکے جو وہ خود نہیں کر پاتے یا انہیں ٹائم نہیں ملتا۔ ہر انسان کی ایک لمٹ ہے، لیکن جب آپ لوگوں کو کام پر رکھتے ہیں اور انہیں ان کا کام سمجھاتے ہیں تو آپ انلمیٹڈ ہو جاتے ہیں۔ تو اس بات سے ہمیں یہ آئیڈیا ملتا ہے کہ آپ اس کام کو کریں جو آپ کے لیے سوٹیبل ہے، یعنی آپ اس کام پر زیادہ فوکس کریں جس کے آپ کو پیسے ملتے ہیں اور جتنا پاسبل ہو سکے اسے بڑھائے۔ بلینئرز اس چیز میں ایکسپرٹ ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل مارک زکربرگ خود کوڈنگ نہیں کرتے بلکہ ہزاروں سافٹ ویئر انجینئرز کو لیڈ کرتے ہیں۔ وارن بفیٹ خود کمپنیز کو مینیج نہیں کرتے بلکہ وہ ان لوگوں کو مینیج کرتے ہیں جو ان کی کمپنیز کو مینیج کرتے ہیں۔ Chapter 9 People give money to people that get people۔ Pillar 9 Author says that money is not real۔ Suppose اگر آپ اس دنیا میں ایک لوتے انسان رہے اور آپ کے پاس ڈھیر سارا پیسہ ہو تو آپ ان پیسوں کا کریں گے کیا؟ پیسے تبھی اچھے ہیں جب تک لوگ جو بناتے ہیں آپ اسے خریدتے ہیں اور آپ جو بناتے ہیں لوگ اسے خریدتے ہیں۔ آپ تب تک امیر بنے رہتے ہیں جب تک لوگ آپ کو امیر بننے کی طاقت دیتے ہیں۔ پیسہ لوگوں کے بیچ ایک ایکسچینج ہونے والی پاور ہے۔ پیسے میں ایک طاقت ہے کیونکہ اسے ویلیبل مانا جاتا ہے۔ اگر ہم پیسوں کو ویلیبل نہ مانے تو اس کی طاقت ختم ہو جائے گی، یہ ایک کاغذ کے سوا کچھ نہیں رہے گا۔ امیر بننے کے لیے آپ کو ان لوگوں کی ضرورت ہے جو آپ کے لیے پیسے بنائے۔ ملینئر یا بلینئر بننے کے لیے آپ کو لوگوں کو کنٹرول کرنا سیکھنا ہوگا اینڈ انڈرسٹینڈ دیئر بیہیویئر۔ بلینئر اس چیز میں ماہر اور ایکسپرٹ ہوتے ہیں۔
چیپٹر 10 فائنڈ کمپٹیٹیو فرینڈس اینڈ سوٹیبل مینٹرس۔ پلر 10 کمپٹیٹیو فرینڈس آپ کو ہارڈ ورک کرنے کے لیے موٹیویٹ کرتے ہیں، اسی لیے بہت سارے بزنس کمیونٹیز بناتے ہیں۔ آپ نے یہ بات سنی ہوگی کہ جن 5 دوستوں کے ساتھ آپ زیادہ ٹائم بتاتے ہیں آپ ان کا ایوریج ہوتے ہیں، یعنی کہ آپ انہی کی طرح ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے کوشش کریں کہ آپ اپنا زیادہ تر ٹائم ان لوگوں کے ساتھ بتائیں جو اپنی لائف میں کچھ اچھا کر رہے ہیں اور آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ سیکنڈ تھنگ، ہمیشہ ایسے منٹرز کو ڈھونڈیں جو آپ سے ملتا جلتا کام کرتے ہیں۔ واٹ از اے منٹور؟ منٹور اس انسان کو کہتے ہیں جو اس کام میں کامیاب ہے جسے آپ کرنا چاہتے ہیں۔ ایک پرفیکٹ منٹور وہ ہے جو آپ سے کہیں قدم آگے ہوتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ یہ ویڈیو یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو اب ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا خیال۔ اللہ حافظ۔